قبول فرما، صف ادا وچ ہی اپنی بار گئے قبول فرما. مالک میرے پیارے بھائی مرحوم محسن عباس سے درجات بلندی عطا فرما، جتنے بیمار انسیت عطا فرما، وارث حجت خدا و امام زمان دجل ظہور فرما. دعا دی قبولیت واسطے اپنے اپنے گناہوں دی بخشش واسطے بلند صلوات پڑھو. یار کافی بیٹھے اونچی صلوات پڑھو. اللہ باجی جاسے پہلے لفظی مصیب دا ٹائم تھوڑے سامنے. طیب سائیں دہویں دی رات ہردی دی خیمے سوراخ کیتی بیٹھی ہے، تدید غریبند خیمے لئی بیٹھی تے آدھی بیٹھی، جے مل پیا تو ضرور کچھ ایسا. شاپ بھلو بھی مزاج رلا میں جے مل پیا تو ضرور کچھ. اور دی بیوی آدھی تیرا جامنا لکا سکنی ہاں، تیرے انعام کت لکاواں. مکانی نکے نکے ہاتھ بن کے آدھی اماں بابا مارے تو بے شک مارن دے میں، جیڑی حالت میں غریباں دی خیمے دیکھ آئیاں میں کو مرن منظور ہے. ہور خیمے داخلے پوچھس کیڑی گل ہے، اندی بیوی دی کئی گل نہیں، بچی اگندو ودی ہے، پتہ نہیں او کیڑا بندو سی جڑے اس لفظ تے ہے کرے سی. نکے نکے ہاتھ بن کے آدھی بابا بابا اماں لکیندی رہی ہے، لیکن دسیندی ضرور ہاں اگر مٹی تے بہ کے غریب بن کے سنے تو میں تینوں کہانی سنینی ہاں. شاباش شاباش. ہور مٹی تے بیٹھے دھی کول آئی پیو دے گل وچ بائیں پا کے آدھی بابا پہلے دس مرے سے تو نہ ہورا دے کچھ نہ آدھا ادھی کوئی زامن دے ہورا دے مینو مدینے والے محمد دی قسم ہے، محمد نہ ہے ادھی بابا سمجھ نہیں آدھی قسم ہی انہاں دی چین ہے، وت قتل دی منت ہی انہاں دی ودم نے نہ بابا زامن دے نہ تو سامنے دیکھ جڑا علم پکڑی کھڑا ہے. ہورا دے میں کو علم والے عباس دی قسم ہے کچھ نہ آدھا بابا جنیل حکم ہے ہر جنیل دی بیوی دھی دریا دی مانتے جاویں سیر کرن خوشی دا دیئیں. بابا میں کو ماک ہے توں ونج مینوں آلیہ دے وین نہیں ونجن دے دے بابا دریا دی مانتے گئیاں ہر کوئی سیر ودا کرے دا وین دے بالکل قریب بابا میں سیر نہیں کیتی پانی چ ہاتھ پے تو میں گلا دیتا ہے میں کہ شرم نہیں آندی توں ٹھاٹھا مار کے وہاں دا پیئیں دریاواں دے مالک دے دھیاں دسیاں بیٹھیاں. بابا واپس ولیاں غریباں دے خیمہ دے کول گزریاں ڈٹھے ایک جوان جڑا میرے پاس ٹرے پہلے ڈر گئی کول آ کے ڈر نہیں اصا کہیں کچھ نہیں آدھے بابا میں پوچھے تیرا تعارف کیا دے میں سنجان میں علی دی دھیاں دا پردا ہاں میں کچھ ایس خیمے گن گئے قیامت دا منظر آئی کئی بی بی ادے برا ہور دی دھی والا کئی ادے چاچے دی دھی والا کئی ادے مامے بابا ایک ایڈی عزت والی بی بی آئی جڑی اٹھن دی کوشش کرے آ اٹھ نہیں سکدی آسے پاس دیکھ کے دی مائیاں مینو سہارا دیو مینو برا دی دھی مل لینا یہ اور بے پاس شاباش ہے قبول بے پاس منہ کر کے دے پوچھا نہ یا حسین کون آئی بابا میں کو آکھنے حسین بادشاہ دی وڈی بہن واہ واہ صدقے بھائی صدقے بے پاس منہ کر کے دے کیا کی تو یہ ایڈی غریب ہو گئی جو نوکر بے راہ کھڑی سڑے نہیں اور آدھے ود کے بابا حسین فرمایا آ میری جھولی چ بے میں کہ کیویں ہو سکدا ہے توں سہنے پی میں نوکر دی دھی ہاں پی رو کے فرمے نے تو کچھ آ میری جھولی چ بہ میں علی دی دھی ہو کے حکم دینی ہے بابا میں منع کیتا ہے میں کو آخس جدا مت خیمے ونجے شامل بابا خیمے آسیا اندے گل چ بہی پاؤ کے آکھیں علی دی دھی سلام دے دی آیا آدھی آیا ہر کوئی مارے ایکو تو نماز صدقے بھائی ہے قبول ہوئی اور ادھے وقت کیا بابا چھوٹے سانیاں بچیاں میں کو علیحدہ گھن گئی ہیں نا کیا مد مندہ رہی کرنا چدور لہاؤں نے شروع کی دینے میں کو آدھیا نرماؤں نے آج سادہ بابا ہوئے آتھڑے آوان دا مل پوئے آدھیا نا سا مسلم دیا دیا سادہ بابا مارا گئے جتنے جوان روندے پہ اور ادھے وقت کیا ہیں آدھیا بابا کیا ڈسا ہے کم ہے دے سن دی بی بی رو رو کے میں کو روایا اس میں کو وکھرے خیمے گن گئی ہے ایک پینگا آن دکھا جتنے جوان روندے پہ اور ادھے وقت کیا ہیں آدھیا بابا مسوم حسین کے لے پینگے دونے دیا ہی کہ
ਭੈਣ ਮੈਂ ਡੋਲੇ ਦੀ ਆਈ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਦੇ ਪਾਸ ਦੇ ਕਿਆ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਬਾਗੀ ਸਹੀ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮਾਈ ਮੈਂ ਦੇ ਅਸਗਰ ਮੈਂ ਕੁਆ ਦੀ ਹਾਈ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਆਖਰੀ ਵੇਣ ਜਿਤਨੇ ਜਵਾਨ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਔਰ ਜੀਣਕ ਦਿੱਤੀਆਂ ਕਿਉਂ ਗਈਆਂ ਵੇ ਮੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਲੈ ਆਦੀਏ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਤਲਵਾਰ ਚਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਮਿਨ ਸੜੇ ਨੀ ਔਰ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਨਹੀਂ ਬੱਚਿਆ ਦੀ ਅਲਮਾ ਲਾਵੇ ਆਓ ਬਤਰੀ ਜੀ ਜਿਣਕਾ ਪਈ ਜਲੇਂਦੀ ਆਈ ਹੈ ਅਜਾ ਵੇ ਨਹੀਂ ਮੁਕਾਈ ਬਾਰੂ ਗੋਣੇ ਦੇ ਟਾਪਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਔਰ ਪੈਰਾ ਵੇ ਤਵੇ ਖਿਤਾਬਾ ਜ਼ੀਨ ਤੂੰ ਲਾਹਦਾ ਪੀ ਆਈ ਹੈ ਜਿਣਕ ਦੇ ਕਿਆ ਦੇ ਬੇ ਵਾਰਸ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਔਰ ਤੋਏ ਵਾਗ ਘੋੜੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਰਹੀ ਰੋਂਦੀ ਭੈਣ ਲਮਾਰੀ ਦੀ ਉਹ ਮੈਂ ਘਰ ਬਲ ਨੂੰ ਕਰ ਸੁਰ ਖੜੇ ਸਾਂ ਬਾਬਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਮਜਦ ਬਾਲ ਨਿਗਾਹ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ ਮੋਮਨੀਨ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਸੈਦ ਆਉਣ ਸਾਬਿਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਯੇ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਇਨਕੇ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਗੁਲਾਮ ਕੰਬਰ ਅਫਗਾਨੇਵਾਲ ਵੋ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਔਰ ਉਨਕੇ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਨਈਮ ਅਬਾਸ ਵੋ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ ਉਨਕੇ ਬਾਅਦ ਬਹਿਰੁਲ ਮਸਾਹਿਬ ਸੈਦ ਆਉਣ ਸਾਬਿਰ ਆਫ ਬਹਿਲ ਵੋ ਖਿਤਾਬ ਫਰਮਾਏਗੇ